السلام علیکم وائس فار رائٹس آف سولجر پروگرام میں خوش آمدید. آج کے پروگرام میں ہم پاکستان کے دوسرے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سر ڈگلس ڈیوڈ گریسی کے متعلق بات کریں گے. جنرل سر ڈگلس ڈیوڈ گریسی کو کمانڈر ان چیف جنرل میسروی کے ڈپٹی نامزد کیا گیا. چنانچہ جنرل میسروی کے ریٹائرمنٹ کے بعد گریسی پاکستان آرمی کے اگلے کمانڈر ان چیف بن گئے. جنرل سر ڈگلس گریسی 3 ستمبر 1894 کو مظفر نگر اتر پردیش میں پیدا ہوئے. انہوں نے 1915 میں انڈین آرمی میں کمیشن حاصل کیا اور گورکھا رائفلز کے ملاؤن رجمنٹ میں بطور سیکنڈ لیفٹیننٹ شامل ہوئے. 1940 سے 1941 تک اسٹاف کالج کوئٹہ کے اسسٹنٹ کمانڈنٹ کے فرائض سر انجام دیتے رہے. 1942 سے 1946 تک 20ویں انڈین ڈویژن کے برما میں کمانڈر رہے اور دونوں عالمی جنگوں میں حصہ لیا. قیام پاکستان کے بعد وہ پاکستانی فوج کے دوسرے کمانڈر ان چیف مقرر ہوئے. جنگ کشمیر کے موقع پر بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے جنرل گریسی کو کشمیر میں پاکستانی فوج اتارنے کا حکم دیا، جس کی تعمیل کرنے سے جنرل گریسی نے انکار کر دیا. جنرل گریسی اس وقت قائم مقام کمانڈر ان چیف تھے. بتایا جاتا ہے کہ جنرل گریسی نے یہ موقع اختیار کیا کہ جس طرح ڈومینین کے گورنر جنرل کو تاج برطانیہ نے نامزد کیا ہے، اسی طرح ڈومین کا کمانڈر ان چیف بھی تاج برطانیہ کا مقرر ہے، اور یہی آئینی صورت سرحد پار ہندوستان میں بھی ہے. چنانچہ تاج برطانیہ کی رضامندی کے بغیر گورنر جنرل اور کمانڈر ان چیف فوج کے ڈومینین کی حدود سے باہر پیش قدمی کرنے کے حکم نہیں دے سکتے، اور وہ بھی ایسی صورت میں جب کہ مہاراجہ کشمیر ہندوستان سے الحاق کر چکے ہیں. جنرل گریسی اس وقت سپریم کمانڈر فیلڈ مارشل اکسن لیگ کے احکامات کے تابع تھے. ان کا خیال تھا کہ پاکستان کی فوج اپنے ابتدائی دنوں میں بھارتی فوج کا مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوگی، اور ان کے انکار کی یہی وجہ تھی. جنرل گریسی نے سپریم کمانڈر کو صورتحال سے آگاہ کیا، جس کے بعد فیلڈ مارشل کلاؤن اکسن لیگ فوری طور پر لاہور آئے اور قائد اعظم سے ملاقات کر کے احکامات نہ ماننے کی وجوہات سے آگاہ کیا. مگر بعد ازاں جب بھارتی فوج کے کشمیر پر حملوں میں اضافہ ہو گیا تو پاکستانی فوج نے جنرل گریسی کے احکامات کے تحت جنگ میں شامل ہو گئیں. جنرل گریسی نے اپنے بھارتی ہم منصب سے شکایت کی کہ بھارتی فوج کے مظالم سے تنگ آ کر مغربی پنجاب کی طرف ہجرت کرنے پر مجبور ہیں. جنرل بوچر نے جنرل گریسی سے معاملے کی تحقیقات کا وعدہ کیا اور جموں کا دورہ کیا، جس کے بعد انہوں نے بھارتی فوج کے بریگیڈیئر بکرم سنگھ کو برطرف کر دیا. اقوام متحدہ کی مداخلت پر اس جنگ کا اختتام ہوا. جنرل گریسی کی شہرت آج بھی قائد اعظم کے احکامات نافرمانی کرنے والے جنرل کے طور پر کی جاتی ہے. جس وقت یہ واقعہ ہوا اس وقت جنرل گریسی قائم مقام کمانڈر ان چیف تھے، اور اگر قائد اعظم جنرل گریسی سے ناراض ہوتے تو انہیں مستقل کمانڈر ان چیف مقرر نہ کرتے. جنرل گریسی 16 جنوری 1951 کو کمانڈر ان چیف کے عہدے سے سبکدوش ہوئے، اور ان کا انتقال 5 جون 1964 کو برطانیہ میں ہوا. آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل والے آئیکون پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. اگر آپ کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو اس نمبر پر وائس یا ویڈیو میسج اپنے تعارف کے ساتھ بھیجیں. آپ کے سوالوں کے جوابات آنے والے پروگرام میں شامل کیے جائیں گے. پاکستان زندہ باد. پاکستان آرمی پائندہ باد.